السلام علیکم ٹو مائی ایل ڈی ایس ویئرس ویئرس، امید کرتا ہوں آپ سبھی لوگ خرید سے ہوں گے، لائف انجوائے کروں گے۔ اللہ پاک سے دعا کہ آپ لوگ جہاں رہیں خوش رہیں، آباد رہیں، اپنے پیاروں کے ساتھ ہنستے مسکراتے رہیں۔ ویئرس، ہم لوگ شنکیاری گئے تھے، تو چلیں میں نے سوچا آپ لوگوں کو شنکیاری گئے آس پاس کے مناظر دکھا دیتے ہیں۔ ہم ابھی واپس جا رہے ہیں مانسہرہ کی طرف، تو شنکیاری سے مانسہرہ کی طرف ابھی سفر کر رہے ہیں، تو چلیں آس پاس کے مناظر دیکھتے ہیں۔ امید کرتا ہوں آپ سبھی کو ویڈیو پسند آئے گی، تو ویڈیو پسند آنے کی صورت میں لائک کیجیے گا اور اپنے خیالات کا اظہار کمنٹس میں کیجیے گا، اور اگر آپ لوگوں نے ہمارا چینل ولیج لائف اینڈ ٹور ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کیجیے گا بیل آئیکن کے ساتھ۔ تو چلیں دیکھتے ہیں ویڈیو۔